الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب أليم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. قرآن مجید پہلے پارے سورہ بقرہ کی شروع کی آیات ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تین قسم کے انسان تھے، تین کے تین گروہ تھے. ایک کافر اور مشرکوں کا گروہ تھا اور ایک مستحق کا گروہ ایمان والوں کا تھا. ان ایمان والوں میں تیسرا گروہ یہ ان بد نصیبوں کا تھا جو ایمان کی بات سمجھ کر منافقت کیا کرتے تھے، منافق ہوتا. ان تین قسم کے انسانوں کا ذکر پورے قرآن میں ہوا ہے، کافروں کا، مشرکوں کا، مسلمانوں کا یعنی ایمان والوں کا اور منافقوں کا. تین قسم کے لوگ ہیں. کافر تو وہ ہوتے تھے جو کھل کر آ کر کہتے تھے یا رسول اللہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے تھے ہم آپ کو نہیں مانتے، ہمارا ایمان نہیں آپ پر، آپ رسول نہیں ہے، معاذ اللہ آپ اپنے طرف سے باتیں کرتے ہیں. یہاں تک کہ آگے جاتے کہتے تھے شیطان وہی بھیجتا ہے تم پر، پتراؤ بھی کرتے تھے. ظاہر ہے ان کی تعداد زیادہ تھی، اقتدار بھی ان کے پاس تھا. قرآن کا کھل کر کفر کرتے تھے، قرآن نہیں مانتے، اللہ کی کتاب نہیں ہے اور ہم تمہارے پیچھے چلنے کے لیے تیار نہیں ہیں. کیوں دیکھتے ہو کلو کافر تھے. دوسری طرف ایمان والے، ظاہر ان کا ایمان تھا اللہ پر، اللہ سے محبت کرنے والے، اللہ کے رسول سے محبت کرنے والے، آخرت کے لیے عمل کرنے والے، آپس میں محبت کرنے والے، بڑے پیار کرنے والے، احترام دینے والے، اس ایک ایمان کے رشتے کی وجہ سے کہ ہمارا ایمان مشترک ہے، ہمارا معبود ایک ہے، ہم ایک کتاب پر ایمان رکھتے ہیں، اللہ اس کا ہمیں اجر دے گا اگر اللہ کے بندے کا ہم احترام کریں گے اور ان سے محبت کریں گے، اللہ کے لیے ہماری محبت ہے اللہ اجر دے گا. ایک یہ گروہ تھا ایمان والوں کا، بڑے مخلص، دنیا والے حیران ہوتے تھے. یہ آج کا نہیں ہے، دیکھیں آج لوگ ناراض ہوتے ہیں جب ہم ان کلمہ پڑھنے والوں سے کہتے ہیں کہ تم مسلمان نہیں ہو، تم مشرک ہو گئے ہو. تو جتنے ہمارے جاننے والے قوم قبیلے والے ناراض ہو جاتے ہیں کہ تم ہمیں مسلمان نہیں سمجھتے، سارا پاکستان کافر ہے. تو دیکھیں اگر آپ موازنہ کریں، موازنہ کریں، مسلمان کہاں ہے؟ مسلمان تو اس زمانے میں تھے، قرآن ماننے والے، اللہ سے ڈرنے والے، دیانتدار لوگ تھے، حج بولنے والے. آج مسلمانی کہاں ہے؟ ان مسلمانوں کے پاس یہودی امانت رکھتے تھے، وہ مسلمان تھے. ان مسلمانوں سے فیصلہ یہودی اور غیر مذہب والے کرتے تھے، یہ مسلمان ہے، سچ کہتے ہیں، یہ سچا فیصلہ کرتے ہیں، یہ رشوت نہیں لیتے، یہ بےمانی نہیں کرتے ہیں، ڈنڈی نہیں مارتے ہیں. ان مسلمانوں کے پڑوس میں لوگ آتے تھے کہ یہ ایمان والے ہیں، ان کے پڑوس میں ہمیں امن ملے گا، ہماری عزت محفوظ ہوگی، ہمارا مال محفوظ ہوگا. دیکھیں ان مسلمانوں سے محبت ہوتی تھی غیر مذہب والوں کی، حالانکہ بات نہیں مانتے تھے لیکن یہ یقین تھا کہ یہ مسلمان ہے. آج کتنا بدل گیا ہے جو کہتے ہیں کہ ہمیں مشرک نہ کہو، کافر نہ کہو، جب ہم کہتے ہیں کہ تم نے راستہ چھوڑ دیا ہے. یہ سارے کافر ہیں. دیکھیں آج یہ نام کا مسلمان کوشش کرتا ہے کہ اپنا فیصلہ کہاں لے جائے، یہودی کی عدالت میں. کیوں؟ اس جیسا مسلمان جو عدالت میں بیٹھا ہوا پیسے مانگ رہا ہے، وہ رشوت مانگ رہا ہے، وہ تو شراب پی رہا ہے، شراب کے لیے پیسہ مانگتا ہے، وہ تو جھوٹا ہے، جھوٹا فیصلہ کرے گا، وہ تو سفارش مانگتا ہے، سفارش اس کے سامنے لے جانی ہے، اس کو تو مار چاہیے. تو دیکھیں اپنے جیسے مسلمان کی عدالت میں یہ نہیں لے جا سکتا، کہاں لے جاتا ہے؟ یہودی کی عدالت میں. اپنے جیسے مسلمان کے پاس امانت نہیں رکھتا، پیسہ نہیں رکھتا. کیوں نہیں رکھتا؟ یہ کھا جائے گا، یہ مکر جائے گا، میرے بچے نہیں لے سکیں گے اس سے
جیسے کوئی لڑے گا بعد میں، اپنے جیسے کے پاس نہیں رکھتا، کہاں رکھتا ہے؟ یہودی کے پاس. کیوں؟ یہاں بینک میں امانت ہوتی ہے، یہ اچھے لوگ ہیں، لین دین بھی کیوں نہیں کرتا اپنے جیسے کلمہ پڑھنے والے کے ساتھ کہ جی یہ اچھا آدمی نہیں ہے، یہ ملاوٹ کرتا ہے، یہ کم دیتا ہے، یہ لڑتا ہے، یہ جگڑتا ہے. ساری باتیں آپ کے سامنے ہیں. وہ مسلمان تھے، ان میں یہ چیزیں نہیں تھیں، کیونکہ قرآن مانتے تھے، اللہ کے ماننے والے. آج یہ جو لوگ بات کہتے ہیں جی مسلمان تو یہ مسلمانوں میں یہ خرابی ہے، مسلمان ہی نہیں ہے جب ہم کہتے ہیں یہ مشرک ہو گئے، کافر ہو گئے. یہ اگر مسلمان ہوتے تو یہ دیانتدار ہوتے، یہ سچے ہوتے، ان کا ایمان صحیح ہوتا. مسلمان کبھی ایسا نہیں ہوتا جس طرح آج ہے. یہ تو قرآن بتاتا ہے یہ منافق ہوتا ہے، ایسا قدم قدم پر، بات بات پر جھوٹ بولنے والا، دھوکہ دینے والا، فریب دینے والا، بدکار، اللہ سے نہ ڈرنے والا. ایک سے ایک بات کرے، دوسرے سے دوسرے بات کرے، ایک دن ایک بات کرے، دوسرے دن مکر جائے اس سے. مسلمان ایسا نہیں ہوتا ہے. مسلمان صحابہ کرام تھے، کافر اور مشرک بھی ان کے پاس اپنی امانتیں لاتے تھے، اتنا ان کے پاس اعتماد تھا کہ بیویاں ان کے حوالے پڑوس میں کر لیتی کہ ان کا خیال کرنا ہمارے گھروں کا. ان کو معلوم تھا کہ یہ حفاظت کرنے والے لوگ ہیں. آج کے مسلمان مسلمان پڑوس میں رہتا ہے، اکیلے بیوی کو کوئی نہیں چھوڑ سکتا ہے. بند گھر کو کھلا تو گھر چھوڑیں، تالا لگا کر بھی خطرہ ہوتا ہے کہ تالا بھی توڑ دے گا. یہ کون توڑے گا؟ یہودی نہیں ہے فجر کی نماز پڑھنے والا، کلمہ پڑھنے والا. اپنے آپ کو مسلمان کہنے والا، اس کے پڑوس میں مسلمان ڈرتا ہے. ایک دوسرے سے ڈرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ لین دین نہیں کرتے. جب ہم ان کو ڈراتے ہیں اللہ کی طرف کہتے ہیں تمہارا سیدھا خراب ہو جائے گا، پھر سب ایک زبان ہو کر کہتے ہیں تم مسلمانوں کو ایسا کہتے ہو. مسلمان اللہ سے ڈرنے والے ہوتے، صاف ستھرا ایمان، سچے، جیسے اندر ویسے باہر، جیسے باہر ہوتے ہیں ویسے اندر. ان میں آپ دو رنگ ہی نہیں دیکھیں گے، ان کے دو چہرے نہیں ہوتے ہیں، یہ رنگیلا نہیں ہوتا. یہ بات جو کرتا ہے یہ اس کی دل کی آواز، دل میں جو ہوتا ہے زبان پر آتا ہے. اسی کے لیے اللہ کے حاضر ہے یہ ایمان والے، یہ پکے ایمان والے سچے لوگ ہیں. ان سچوں سے اللہ کا وعدہ ہے جنت کے باغات کے داخلے کا، ہمیشہ کی اس میں داخل ہو جائیں گے. سچ بولنا بڑا مشکل کام ہے، اس میں کوئی جگ نہیں ہے، بڑا کڑوا ہے. اور ایسے لوگوں، بےمان لوگوں کے درمیان بڑا خسارہ ہوتا ہے، نقصان ہوتا ہے، لیکن ان سچوں کا اللہ مددگار ہوتا ہے. اللہ ان کو اس کا اجر دے گا آخرت میں، اس کا یہ بہت بڑی تجارت ہے، اللہ اس کا اجر دے گا ایمان والوں کا. تیسرا گروہ جو تھا یہ منافقوں کا، جس طرح آج یہ عام ہے، یہ نبی علیہ السلام کے زمانے میں یہ لوگ تھے منافق. نبی علیہ السلام کا بہترین دور، خود فرمایا کہ خیر القرونی کرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، کہ بہترین زمانہ میرا ہے. بہترین کیسے نہ ہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود موجود ہے، اس کے بعد کا پھر بہترین ہے، اس کے بعد کا پھر بہترین ہے. دیکھیں بہترین زمانے میں، نبی علیہ السلام کے زمانے میں کتنے منافق ہوتے تھے، ایک جنگ میں ان کی